بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين المهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على آذائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد تمام سورہ فاتحہ کے تمام مومن و مومنات کے لیے تمام علماء کرام راز اعظم تمام شہداء ملت کے لیے ہم سب کے آبا و اجداد و رائزہ اور رشتہ داروں کے لیے اور خصوصاً آج جن کی جانب سے نظر و نیاز کا اہتمام ہے ان سب کے آبا و اجداد کے لیے یعنی جنید جلال صاحب اور ان کے آبا جنید جلال صاحب کے آبا و اجداد کے لیے اور ساتھ ہی نائلہ حسین جلال خان رشید بیگم محمد ظفر اور خورشید ظفر اور ہم سب کے آبا اجداد و مرحومین کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اور جن مومنین کی جانب سے نظر و نیاز کا اہتمام ہو اور جن کی جانب سے آج جنید جلال صاحب ان کے تمام گھر والوں کے لیے اور عائزہ کے لیے حسن بچوں کے لیے طول عمر اور صحت اور سلامتی کے لیے بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم امام زمان علیہ السلام کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے خلیفہ اور امت مسلمہ کے تیسرے امام امام حسین علیہ السلام اور ان کے انصار کی شہادت اور ان کے اہل بیت کی اسیری پر تعزیت پیش کرتے ہیں صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد کچھ گفتگو ہم نے پہلے دن بھی اس حوالے سے کی کہ اس در امام حسین علیہ السلام کی ہر طرح سے خدمت کی جائے تو جتنا یہ ہے بہت اچھا ہے لیکن بلا شک اس سے بڑا بھی ہونا چاہیے اور یہ بڑا جو ہے وہ خود بخود تو نہیں ہوگا اس کے لیے جو ہے وہ مومنین ہی کو کوشش کرنی ہوگی اچھا بڑا کس حوالے سے ممکن ہے کچھ لوگ کہیں کہ کافی ہے نہیں یہ خاص عنوان سے کہ جو کم سے کم ہماری رائے ہے یہ کہا نہیں ہے ہم سے کسی نے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت کچھ لوگ اپنے بچوں کے لیے آئے ہوں گے مجلس میں یعنی بچوں کو لائے ہیں بش کی مجلس میں تو بھی کتنے گھنٹے کا ہو جائے گا سلسلہ اگر خود آئیں تو بچے نہ آئیں اور بچے آئیں تو خود نہ آئیں تو یہ تو ہو نہیں سکتا آئیں گے یہ تقریباً اچھی خاصی ڈیوریشن ہو رہی ہے تو اس کا جو واحد حل ہے وہ یہ ہے کہ اور ہال ہونی چاہیے یعنی بالکل ایک جانب بالکل کم سن بچوں کے پروگرام بھی چل رہے ہوں پھر ایک جانب جو ہے وہ اس لینگویج میں بھی چل رہی ہو پھر اگر پتہ چلتا ہے کہ نہیں انگلش کا چاہیے تو ایک جانب انگلش کی بھی چل رہی ہو تب ایک جانب بھی اردو کی بھی چل رہی ہو فائدہ اس کا کیا ہے فائدہ اس کا یہ ہے کہ ایک ہی گھنٹے میں یا 45 منٹ میں اگر بچے ادھر ہیں تو یہ آرام سے آ سکتے ہیں لیکن جو پروگرام ظاہر ہے کہ اس وجہ سے لمبا ہو جاتا ہے کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو نہیں آتے ہوں گے یعنی اس پر ایک بچہ جو اس میں نہ بیٹھنا چاہ رہا ہو اس پر بیچارہ ٹہل رہا ہوگا اور یہ چیز اس کو بالآخر ایک دن مجبور کرے گی کہ میں نہیں چاہتا
تو امام بارگاہ یا مساجد یا سینٹرز کا دار و مدار بلا شک مومنین پر، اور مومنین کو چاہیے کہ اس حوالے سے اور دیگر جو فیسلٹیز مساجد امام بارگاہ میں سینٹرز موجود ہیں ان کے حوالے سے سب دار و مدار انہی پر ہیں، لہذا اس عنوان سے سوچیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ مدد کریں سینٹرز کی، اور کس طرح سے ان کو بڑا کریں، اور کس طرح سے سلسلے کو آگے لے جائیں. سبق پڑھیں بر محمد و آل محمد. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. ابھی جو بعض بچے ہیں وہ ممکن ہے ماں باپ کے ساتھ رک جائیں، لیکن شاید آپ کو اندازہ نہ ہو کہ ان کے لیے یہ گھنٹہ سوا گھنٹہ کتنی مشکل کا ہوگا، لیکن جب وہ ٹین ایج میں جائیں گے اور ڈرائیونگ کے قابل ہو جائیں گے پھر نہیں رکیں گے. تو ان چیزوں کو اپنی پلاننگ میں رکھیں، اور کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے بچوں کے لیے ذکر امام حسین میں آنا مشکل ہو، نہ فقط بچوں کے لیے بڑوں کے لیے بھی. اگر بڑے کے لیے ممکن ہے کہ اس وقت آنے کا ٹائم ہو تو اس کو آنا پڑے گا پہلے، اور اگر اس کو نہیں سمجھ میں آتی ہے ان کی لینگویج تو وہ بول رہا ہوگا. یہ بتانے کا ہدف یہ تھا کہ بہت زیادہ پلاننگ ہونی چاہیے، سوچنا چاہیے، لیکن جو بھی کام ہوتے ہیں وہ مومنین ہی کے ذریعے سے ہوتے ہیں، اور مومنین کو اس میں بڑھ چڑھ کر کوشش کرنی چاہیے، اور یہ جاننا چاہیے کہ فرض کریں کہ اگر آج کسی کے ذہن میں یہ بات آ گئی اور آپ میں سے ایک فرض کریں کہ مومن جس کے حالات اچھے ہیں، یا دو یا دس یا بیس یا سو نے مل کے یہ بیڑا اٹھا لیا کہ جی ہم ایک انشاءاللہ بڑی امام بارگاہ کے لیے ڈونیشن دیتے ہیں جس میں ایسے مثلا 8 کمرے ہیں فرض کی بات، تو پھر جو بھی بچہ سکون سے عزاداری امام حسین میں آئے گا اس سب کا ثواب جو ہے وہ آپ کو تا قیامت میں پہنچے گا. بلکہ میں تو خود اس کے فیور میں ہوں کہ ایک بچہ ایک ہال جو ہے وہ بچوں کے شور شرابے کے لیے ہونا چاہیے. ممکن ہے کہ مولانا بعض نے ہم سے کہا کہ بچوں کو تربیت سے کہانی چاہیے، میں نے کہا بابا 4 گھنٹے بچے کو یہاں بٹھانا ہی اس کو ظلم ہے. اس میں یہ اٹریکشن ہو کہ امام بارگاہ میں کھانے کی چیزیں ہوں گی، پینے کی چیزیں ہوں گی، دوستوں سے ملیں گے، تھوڑا سا امام حسین کا بھی ذکر ہو جائے گا، باقی بھاگیں گے دوڑیں گے کھل کے شور کریں گے، کوئی مذائقہ ہے اس میں؟ چھوٹے بچوں کی بات ہو رہی ہے، 30-40 سال کے بچوں کی نہیں بات ہو رہی. وجہ کیا ہے کہ اس کو امام بارگاہ سے وحشت نہیں دلانی ہے، خوف نہیں دلانا ہے، کہ بالکل جو ہے وہ اسکول کا سا ماحول ہوگا نا، اس اسکول سے نکال کے اس اسکول میں نہیں ڈالنا ہے، بلکہ اس اسکول سے نکال کے یہاں پر اس کو ایک چمن میں لے کے آنا ہے جہاں اس کے لیے بہت زیادہ خوشی کا سبب ہوگا، بچہ پھر اصرار کرے گا. اس کی جو عزاداری ہے وہ یہی ہے کہ بس سیاہ لباس پہن لیا، مولا کو یاد کر لوں، بس کتنی دیر، 2 منٹ، 10 منٹ، 4 منٹ، ان کو گھنٹوں نہ بٹھائیں کبھی، گھنٹوں زبردستی بٹھانا ان کے لیے جو ہے وہ نگیٹو اثرات رکھتا ہے، پازیٹو اثرات نہیں ہیں. اور آپ ہم جب 4-6 سال کے تھے تو ایسے ہی تھے، جہاں بٹھا دیا تو بیٹھ گئے 1.5 گھنٹے تک نا، ہم تو ایسے نہیں تھے. تو یہ بھی نہ سوچیں گے کہ بچے بے دین ہو جائیں گے نا، آپ ہم ہو گئے پھر یہ ہو جائیں گے. سلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. آج کا دن حضرت زینب سلام اللہ علیہا سے اور ان کے فرزندوں سے مخصوص ہے. حضرت زینب سلام اللہ علیہا کی جو ذات ہے وہ بہت ہی منفرد ذات ہے. اب عموماً جو ذکر ہوتا ہے وہ مسائل میں ہو جاتا ہے، لیکن کچھ ہمارا مزاج ہمیں لگتا ہے کہ جیسے کہ اول تو ان کے فضائل کا کوئی حق ادا کر ہی نہیں سکتے، لیکن جتنا ہو سکتا ہے ان کا ذکر ہو کہ ان کی ایک معرفت ہو. جناب زینب سلام اللہ علیہا کا نام کیا تھا اور ولادت کب ہوئی؟ تو بڑے تیزی سے گزرے کہ ان کی ولادت کے لیے جو بہت ہی اچھا سا ایک فگر ہے 555، یعنی کیا 5ویں تاریخ، 5واں مہینہ، 5واں مہینہ کون سا اب کے حساب سے یہ جو چل رہا ہے؟ اب آپ کہیں گے یہ کون سا چل رہا ہے؟ محرم، سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الاول 5واں مہینہ کی 5ویں تاریخ کو 5ویں ہجری کو پیدا ہوگی. 555 نام کیا رکھا گیا؟
پھر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بحکم خداوند تبارک و تعالیٰ تجویز فرمایا زینب یعنی مولا امیر المؤمنین کے فضائل کو ذہن میں رکھیں ان کے لیے زینت سبحان اللہ واہ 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 بی بی کی ذات پہ بلند تر صلوات اللہم صلی اللہ محمد محمد حضرت ام کلثوم سلام اللہ کا نام کیا رکھا گیا زینب وہ بھی زینب یہ زینب کبرا ہے وہ زینب صغرا ہے یعنی یہ دو بیٹیاں امام نہیں ہیں لیکن امام المتقین کی زینت ہیں جناب حضرت زینب سلام اللہ علیہ اور حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہ جو زینب صغرا ہے ان میں کیا فرق ہے یا مثال کے طور پر جناب زینب کی فضیلت کیا ہے مولا امیر المومنین کی بیٹی ہیں تو کہا جائے گا ہاں یہ ہے فضیلت لیکن اس میں تو حضرت ام کلثوم بھی شامل ہیں حضرت رقیہ بنت علی خدیجہ بنت علی صفیہ بنت علی فاطمہ بنت علی ام الکرام بنت علی یہ بھی سب ہیں نہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نواسیاں ہیں حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی بیٹی ہیں تو حضرت ام کلثوم بھی ہیں نہیں حضرت ام کلثوم سے جو افضل ہیں وہ حضرت زینب ہیں کیوں ایک سال پہلے پیدا ہو گئی اس وجہ سے یعنی بس یہی ہے پہلے پیدا ہو گئی ایک ہمارے دوست تھے ان سے وہ کہتا تھا میں بڑا ہوں تو کہنے تو کیا کمال ہوا تم پوچھ کے پیدا ہوئے تھے تم تھوڑے پہلے پیدا ہو گئے تو میں تھوڑی دیر میں پیدا ہو گیا تو یہ آگے پیچھے پیدا ہونے سے تم کس چیز کے نمبر لینا چاہتے ہو تمہارے اختیار میں تھوڑی تھا خیر تو یہ تو ایک الگ بات لیکن کیا حضرت زینب حضرت ام کلثوم علیہ الصلوۃ والسلام میں بس یہی فضیلت ہے کہ ایک سال پہلے پیدا ہو گئے بس اچھا حضرت زینب سلام اللہ علیہ حضرت ام کلثوم سے افضل ہیں قطعاً افضل ہیں افضلیت کیا ہے مولا امیر المومنین کی بیٹی ہوں تو اور بھی ہیں جناب سیدہ کی بیٹی ہوں تو حضرت ام کلثوم بھی ہیں اصل فضیلت جو جناب زینب سلام اللہ علیہ کی ہے کہ ایک امام کی جان کی اور ان کے مشن کی محافظ ہیں اور شہید امام کے قربانیوں کی اور ان کے مشن کی محافظ اور اس سے بڑھ کر جو ایک فضیلت ہے امام وقت موجود ہیں لیکن احکام خداوند تبارک و تعالی ان کی زبان سے جاری ہو امام وقت حضرت امام زین العابدین علیہ السلام ہیں لیکن امام کی جانب سے جو نائب ہیں اور حجت خدا کی جو سمجھیں اسپوک پرسن ہیں حجت خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے جو کلام فرما رہی ہیں اس وقت زمین پر جو حجت خدا کا کلام زمین تک پہنچ رہا ہے ان خاص ایام میں وہ کس کے ذریعے سے پہنچا ہے حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے ذریعے سے ایک اعتراض جو اس وقت بڑے زور و شور سے ہر جگہ کیا جاتا ہے کہ ہم نے تھوڑی توجہ دلائی تھی کوفے کوفے کے بارے میں تو ہمیں شاہ مولانا جواب دیں کہ قرآن مجید میں کس کی مذمت ہے کسی ایک شہر کی نام لے کے تو وہ مدینے والوں کی مذمت ہے وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَضُوا عَلَى النِّفَاقِ وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ اے مسلمانوں تمہارے ارد گرد کس کے ارد گرد مدینے کے ارد گرد جو اعراب ہیں اعراب کون گاؤں دیہات والے ہیں یہ منافق ہیں وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَضُوا عَلَى النِّفَاقِ یہ ارد گرد تو ہے منافق ظاہر 100% نہیں لیکن اتنے منافق ہیں کہ توجہ دلائی جا رہی ہے اور اہل مدینہ کے لیے کیا آ رہا ہے وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَضُوا عَلَى النِّفَاقِ اہل مدینہ میں وہ ہیں جو نفاق میں شدید ہیں تو اہل کوفہ کے پروپیگنڈے میں نہ آئے آپ بہت ساری چیزیں پروپیگنڈا ہیں امام کے اکثر جو طرفدار تھے امام حسین علیہ السلام کے وہ اہل کوفہ تھے بعد میں آئمہ رحمۃ اللہ علیہ وسلم کے اکثر جو اصحاب تھے وہ اہل کوفہ تھے امام زمان علیہ السلام کے جو خاص مددگار ہوں گے وہ ایران سے بھی ہوں گے لیکن ایک بہت بڑی تعداد اہل کوفہ ہوگی امام زمان علیہ السلام امام سے مراد ہے امام زمان علیہ السلام امام زمان علیہ السلام کا جو مرکز ہوگا وہ کوفہ ہوگا اتنے آرام سے اپنے مرکز کو اپنے محور کو کہ جہاں سب سے زیادہ اصحاب ائمہ علیہ السلام تھے اتنے آرام سے بدنام یا برباد نہ ہونے جب کوئی یہ بات کرے تو سوال کریں کہ
ان لوگوں نے کیا کیا تھا؟ اچھا مطلب کیا جرم کیا تھا؟ امام حسین کو فرض کی بات دغا دیا تھا. تو اہل مدینہ نے بہت کپڑا کمال کیا تھا جناب سیدہ کے ساتھ, سب نکل آئے تھے پتھر لے کے. کیا ہو رہا تھا جب جناب سیدہ کا در جل رہا تھا؟ میں تو اتفاق سے جب مدینہ بھی گیا تو بقی میں اول تو کبھی بھی جناب سیدہ سلام اللہ کی زیارت ایک سمت میں نہ کریں. ایک سمت میں زیارت کرنا یا بقی میں جناب سیدہ کی قبر مطہر کو تصور کرنا یہ جناب سیدہ کی خواہش کی مخالفت ہے. یعنی آپ نے اپنے پاس سے یہ حق دے دیا کہ یہ قبر جناب سیدہ ہے. آپ کو کس نے حق دیا ہے؟ ان کی قبر گمنام ہے یا بقی میں ہے یا مسجد میں منبر و محراب کے درمیان ہے یا ان کے کمرے میں ہے. اچھا بقی میں اگر ہے تو آپ سے کس نے کہا کہ یہ والی ہے؟ وہ تو حضرت فاطمہ بنت اسد کی ہے. بقی میں جب آپ کھڑے ہیں امام حسن امام حسین امام حسن اور امام زین العابدین اور امام محمد باقر امام جعفر صادق علیہ السلام کے قبر مطہر کے سامنے, تو خود میری روش یہ تھی کہ میں اب ایسے تو نہیں کہ سب کے سامنے ایسے کر کے گھوموں, لیکن تھوڑا سا دور جا کے آہستہ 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 لگاتار سلام کرتا تھا کہ یہاں ہے بی بی کی قبر, یا یہاں ہے, یا یہاں ہے, یا یہاں ہے, یا یہاں ہے, یا یہاں ہے. پورا ایک راؤنڈ لگا, نہیں پتا کہاں ہے. لیکن ساتھ میں لعنتیں ضرور بھیجتا تھا ان لوگوں کو بھی مخاطب کر کے کہ جس نے جناب سیدہ پر ظلم کیا اور جو ظلم پر حامی و مددگار رہے اور جو طاقت و قدرت رکھنے کے بعد خاموش رہے ان سب پہ بھی لانا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے ساتھ نہیں دیا تو مدینے والوں نے جناب سیدہ کا ساتھ دیا؟ یہ تو ہماری آپ کی بات ہو رہی ہے. اچھا مدینے والوں نے جو لوگ آ چکے تھے مہاجر بھی, انہوں نے ساتھ دیا انصار کا؟ ان کا بھی نہیں دیا. اب آ جائیں برادران اہل سنت کے مطابق تو حضرت عثمان کا ساتھ, جناب عثمان کا ساتھ دیا تیسرے سیاسی خلیفہ کا؟ کبھی نہیں دیا. اچھا اہل کفر تو بہت برے ہیں تو اہل مدینہ نہیں بھی برے, ان کو تو دفن بھی نہیں ہونے دیا. امام حسین کو بھی نہیں دفن ہونے دیا یزید فوجوں نے, تو اصحاب نے تو ان کے تیسرے سیاسی خلیفہ کو بھی دفن نہیں ہونے دیا. حشف الکوکب میں یہودیوں کا قبرستان میں دفن کیا, وہ بھی مجبوراً. پہلے راش ایسی پڑی رہی تو ایک صحابی تو ان کے اوپر کودا, کودنے کے بعد پسلیاں توڑ دی. تو اگر یہ جرم اہل کوفہ کا تھا تو اس سے پہلے اہل مدینہ کا تھا. پھر مولا امیر المومنین کا ساتھ دیا؟ نہیں دیا. امام حسن کے جنازے پہ تیر چلے نکلے مدینے والے؟ نہیں نکلے. تو یہ زبردستی اہل کوفہ کو بدنام کرنا اور ہم بھی انہیں کی راہ پہ لگ جاتے ہیں یہ بالکل غلط ہے. اب یہ سوال کیا جائے, خوارج کا بھی بڑا شور کیا جاتا ہے اور ہم لوگ بھی اسی میں بینڈ بجانے میں لگ جاتے ہیں پیچھے پیچھے. خوارج جہنم کے کتے, خوارج جہنم کے کتے. سوچتے جو خارجیوں کو برا کہہ رہا ہے وہ بہت اچھا آدمی ہے. ہماری آپ کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو بیدار کریں. لہذا جو کہے کہ خوارج جہنم کے کتے, وہ کیوں کہتے ہیں خوارج جہنم کے کتے؟ آپ سمجھتے ہیں جی مولا علی سے محبت کر رہے ہیں اس وجہ سے کہتے ہیں؟ نہیں, وہ ان کے تیسرے سیاسی خلیفہ کے بھی خلاف تھے اور معاویہ کے بھی خلاف تھے. اچھا جی خوارج جہنم کے کتے ہیں, لیکن ظاہر وہ یہ کرتے ہیں کہ ہم خوارج سے نفرت کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے مولا علی سے جنگ کی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے خوارج نے مولا علی سے جنگ کی وہ برے تھے. اچھا تو پھر معاویہ کے بارے میں خیال ہے, اس نے کیا کی تھی؟ اس نے جنگ نہیں کی تھی. خوارج نے جنگ کی تھی وہ جہنم میں کتے ہو گئے, اور جو باقیوں نے جنگ کی تھی وہ کیا ہوئے؟ وہ رضی اللہ ہو گئے. معیار کیا ہے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ محرم مولا امیر المومنین نہیں ہے. معیار وہ ہے خارجی تیسرے خلیفہ کے بھی سیاسی مخالف تھے اور معاویہ کو برا سمجھتے تھے. معیار یہ ہے. آپ ہم دھوکے میں آ جاتے ہیں, جیسے کہ ہم نے پہلے بھی توجہ دلائی کہ کسی نے یزید کو برا کہا, ہم سوچتے ہیں کہ جی یہ تو بڑا اچھا آدمی ہے, ہاں ان سے بہتر ہے. اب اللہ کا شکر ہے اہل حدیث ڈیوائڈ ہو گئے, حسینی اہل حدیث اور یزیدی اہل حدیث کے نام سے. اب وہ خود کہتے ہیں کہ ہم حسینی اہل حدیث ہیں.
تو بھی یزیدی اہل حدیث ہو اللہ کا شکر. وہ الگ بات ہے کہ بالکل جہنم ہی نہیں ہے, تھوڑے سے بہتر ہے مسلم. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی جلدی دھوکہ نہ کھائیں, یہ وہی سازش ہے کہ یزید پہ سب کچھ ڈالتے ہیں. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد. آزاداری سے ایک موضوع کی جانب توجہ دلائیں, سے ہمارے بہت سارے لوگ, ہم نے پہلے بھی شاید توجہ دلائی یا شاید نہ دلا پائے, کہ جی فلانی رسم سے رونا نہیں آتا. آپ سے کس نے کہا ہے کہ آزاداری رونے کے لیے ہے؟ کہا ہے کسی نے؟ آزاداری صرف رونے کے لیے نہیں ہے. آزاداری کا سب سے بڑا ہدف ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی مظلومیت کو اجاگر کرنا. سبحان اللہ. اب اگر کوئی کہے کہ اس رسم سے ہمیں رونا نہیں آ رہا تو ساری رسمیں رونے کے لیے ہیں بھی نہیں. امام حسین سے ریلیٹڈ کسی بھی چیز کو یاد دلانے کے لیے اور زندہ رکھنے کے لیے, مثال کے طور پر عراق میں اب ایک رسم شروع ہونے لگی ہے جو بہت اچھی ہے. مثال کے طور پر پورا ایک ہوتا ہے, مثال کے طور پر فلانے قبیلے کا نام, تو وہ لے کے چلتے ہیں اور جتنا تاریخ میں بیان ہوئے کہ اتنے سر ان کے پاس تھے تو وہ سر لے کے چل رہے ہوتے ہیں. اب یہ بالکل ایک نئی رسم ہے. کیا یہ عراق میں پہلے ہوتی تھی؟ نہ. ایران میں ہوتی تھی؟ نہیں. اب یہ سروں کے بارے میں ایک تفصیل بتانا ہے تاکہ لوگوں کو یاد ہو جائے کہ قبیلے کندہ نے کتنے سر اٹھائے تھے, فلانے قبیلے نے کتنے سر اٹھائے تھے, یہ چیز یاد رہے. اب اس کو یاد کرنے کے لیے اگر اس طرح سے لے کے چلیں تو کیا اس کے لیے کوئی آیت چاہیے, کوئی روایت چاہیے؟ کچھ نہیں چاہیے. مہاراج اعظم سے سوال ہوتا ہے کیا یہ کام کر سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ بالکل, اگر اس سے شاعر حسینی اور کسی چیز کی بھی یاد تازہ ہوتی ہے اور مظلومیت جو ہے وہ لوگوں تک پہنچتی ہے تو بہترین کام ہے. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. آج ہم کوشش کریں گے جناب زینب سلام اللہ علیہا پر گفتگو زیادہ ہو, لہذا مولا امیر المومنین کی چند فضیلتیں پہلے بیان کر دیتے ہیں تاکہ جناب زینب کی گفتگو مصائب کے ساتھ مل جائے اور باقی جو موضوعات ہیں وہ مصائب میں خود بخود آ جائیں. مولا امیر المومنین واحد وہ ذات ہیں کہ جن کے لیے اشرف الانبیاء نے فرمایا, جو پہلے بھی ہم نے توجہ دلائی, انا مدینۃ العلم وعلیون بابو ومن اراد المدینہ فلیأتہا من بابہا, کہ میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے, اور جو چاہتا ہے کہ اس شہر تک پہنچے. شہر سے کیا مراد ہے؟ جو چاہتا ہے کہ نبی تک پہنچے. کیوں پہنچے نبی تک؟ نبی تک پہنچ کے کیا کرنا ہے؟ علم لینا ہے. وہ علم ملے گا کس سے؟ علی ابن ابی طالب سے. یہ فضیلت کسی کے لیے بھی بہن نہیں, باب مدینۃ العلم کوئی بھی نہیں. اب ان کے مقابلے میں روایت بنانے کی کوشش کی گئی کہ جی میں فلانا جو ہے وہ دیوار ہے اور چھت ہے اور یہ ہے, وہ سب جانی ہے اور اتفاق سے اس پہ زیادہ بات نہیں کریں گے. علماء اہل سنت نے بھی واضح کہا ہے کہ یہ سب کے سب جو ہیں موضوعات, جیسا فن امیہ کے دور کی چیز ہے کہ کسی کو فرش بنا دیا, کسی کو چھت بنا دی, کسی کو دیواریں بنا دی. چلو جی شہر کی دیواروں تک تو بات سمجھ میں آتی ہے, کسی شہر کی چھت تو سمجھ میں نہیں آئی کبھی بھی. تو یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ جاری ہو رہا ہے. اعلم امتی علی ابن ابی طالب, کہ میری امت میں سب سے زیادہ علم رکھنے والا کون ہے؟ علی ابن ابی طالب. یہ کسی کے لیے بھی بیان نہیں. اقضاکم علی ابن ابی طالب, تم میں سے سب سے بہترین قضاوت کرنے والا کون ہے؟ علی ابن ابی طالب. نبی کا کام کیا ہے؟ علم ہے. نبی کا کام کیا ہے؟ قضاوت. القرآن مع علی والعلی مع القرآن, کسی کے لیے بھی نہیں فرما رہے. بس قرآن اگر چاہیے تو مولا امیر المومنین, اور اگر علی چاہیے تو وہ قرآن سے. اب ہمارے یہاں بھی شور چل رہا ہے کہ قرآن جو ہے وہ تو اللہ کا کلام ہے اور اللہ نے بہت واضح بیان کیا ہے, تفسیر کی کیا ضرورت ہے. یہ ہمارے یہاں بھی بعض لوگ ایسی باتیں کر رہے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن واقعاً واضح ہے, اچھا عربی آپ کی اچھی ہے, اچھا اصحاب کی عربی اچھی تھی کہ نہیں تھی؟ اچھی. اچھا ان کو سمجھ میں آ گیا تھا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, تمام روایات ہیں.
شیعہ اور سنی میں ایک صاحب نے سوال کیا کہ ہمیں معلوم ہے کہ سلام کیسے کرتے ہیں، وَكَيْفَ نُصَلِّ عَلَيْكُمْ، اب آپ پر صلوات کیسے بھیجیں؟ تو کس نے کہا قرآن کلیئر تھا؟ اب آپ نے بتایا کہ مجھ پر صلوات بھیجو، کب؟ وہ قابل قبول ہوگی جب آل پر ساتھ بھیجو. واہ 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 واہ. لیکن کمال کی بات یہ ہے کہ جہاں جہاں یہ روایت ہے کیفا نسلی علیکم، تفسیر ہو یا فقہ، تفسیر ہو یا حدیث ہو، جہاں جہاں یہ روایات ہیں وہیں پر جب لکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی ظلم کی انتہا ہو گئی کہ جس روایت میں صلوات پڑھنے کا طریقہ بتایا ہے کہ آل کو شامل کرو، اسی روایت میں رسول اللہ کے نام کے ساتھ صلوات نہ ہو سکتا، اس سے زیادہ بخص کا کوئی جلوہ نہیں آ سکتا. اب یہاں پر توجہ دلائیں کہ انگلش میں جو صلوات کا ہمارے یہاں ترجمہ کیا جاتا ہے وہ بالکل رونگ ہے، 100% کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ پیس بی اپاؤن ہم، بالکل غلط ہے. پیس بی اپاؤن ہم ترجمہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم کا، غلط ہے. مکمل ترجمہ ہوگا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، پیس بی اپاؤن ہم اینڈ ہز پروجینی. جو آپ لوگ ہیں جہاں بھی ٹائپ کرتے ہیں، آپ پر لازم ہے، واجب ہے کہ صلوات جب بھی لکھیں مکمل لکھیں. یہ دشمنان اہل بیت کی تقلید نہ کریں، صلوات واجب نہیں ہے پوری، لیکن اگر پڑھیں تو پوری پڑھیں، سلم نہ کریں. سلم سلم جو کرتے ہیں یہ لوگ، یہ دشمنان اہل بیت کی علامت ہے کہ سنبھل کے بولتے ہیں کہیں آل نہ نکل جائے صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ آل نہ نکل جائے. امام حسن امام حسین کا نام ہوتا ہے تو بہت سارے لوگ سنبھل کے کہتے ہیں حضرت حسن حضرت حسین، کہیں منہ سے امام نہ نکل جائے. امام بخاری کہیں گے، مالک کے لیے لگائیں گے، شافعی کے لیے لگائیں گے، حنبل کے لیے لگائیں گے، ابو حنیفہ کے لیے لگائیں گے. حد یہ ہے کہ ایک یونیورسٹی کے سعودی عرب میں جس کا نام ہے جامعۃ الامام السعود، سعود بھی امام ہے لیکن جن کو اشرف الانبیاء نے فرمایا ہے الحسن والحسین امامان، امامان، ان کے لیے امام نہیں لگائیں گے. اب آپ تصور کر لیں کہ لفظ امام کتنا ہے، یعنی اگر ہمارے کلچر بن جائے حضرت حسن حضرت حسین کہنا، کہا جائے گا بالکل کہ دشمن کی سازش پہ چل رہے ہیں، اس کو روکا جائے گا جوان، وہ کہے گا کیا برائی ہے؟ کہا جائے گا ہاں برائی ہے، تم جانتے نہیں ہو تمہیں گناہ نہیں ملے گا. لیکن یہ کلچر بنانا حضرت حسن حضرت حسین، اس کے معنی یہ ہے کہ تم ایک امام حسن امام حسین کے ساتھ جو لفظ امام ہے کہ جو اشرف الانبیاء نے ان کے لیے استعمال کیا ہے، کسی کے لیے لفظ اشرف الانبیاء نے امام استعمال نہیں کیا، الحسن والحسین یا مولانا المومنین کے لیے، یعنی کسی کے لیے سے مراد یہ کہ ان کے علاوہ کسی کے لیے استعمال نہیں کیا. تو جب کلچر بنایا جاتا ہے تو ان چیزوں کی جانب توجہ دینا ضروری ہوتی ہے اور دیکھنا ہوتا ہے کہ دشمن کہاں سے داخل ہو سکتا ہے، جہاں سے داخل ہونے والا ہو وہیں کام خراب کر دیا جائے. جیسے ہی آپ سے کوئی کہے خوارج خوارج خوارج، آپ فوراً پوچھیں خوارج کا کیا گناہ تھا، آپ مطمئن ہو جائیں خوارج کا گناہ ان جنگ جمل والوں سے اور جنگ صفین والوں سے کم تھا. کیوں کم تھا؟ جنگ صفین والوں پر اور جنگ جمل والوں پر حجت زیادہ تمام ہوئی تھی، ان میں اکثریت ایسی تھی کہ جنہوں نے اشرف الانبیاء کی زبان مطہر سے مولا امیر المومنین کے فضائل خود سنے تھے. جنگ نہروان کے جو جوان خوارج تھے ان میں تھے اصحاب ان میں بھی، لیکن اکثر نہیں تھے. وہ لوگ سبب بنے تھے خصوصاً محترمہ جنگ جمل والی، وہ سبب بنی تھی کہ آل نے نفاق کو دعوت دی تھی کہ یہ بھی پوسیبل ہے، آن لائن کلیئر، گرین سگنل مولا امیر المومنین کے خلاف جنگ کے لیے ان محترمہ نے لوگوں کو توجہ دلائی تھی. باقی معاویہ بھی ان سے انسپائر ہوا تھا کہ ہاں یہ بھی پوسیبل ہے. پھر نوبت آئی تھی خوارج کی، بس اگر خوارج جہنم کے کتے ہیں تو جن پر حجت تمام ہوئی ہے وہ زیادہ بڑے کتے ہیں. صلوات پڑھیں محمد والے محمد.
جناب زینب سلام اللہ علیہا مولا امیر المومنین کچھ فضائل بیان کر کے یہ ان کے منفرد فضائل تھے. اب ان میں سے ایک فضیلت کیا ہے؟ اقضاءکم علی ابن ابی طالب. بہترین قضاوت کرنے والے کون ہیں؟ مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام. اب مولا امیر المومنین سے بہت جگہ پر بہت سارے سوال ہوئے, ان میں سے ایک سوال ایسا تھا کہ جو آج کل بھی ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ جو انسانوں کی آج کل کے انسانوں کے عقل و شعور سے بڑا قریب ہے, اور جو ڈاکٹر حضرات ہیں وہ بھی کہیں گے کہ واقعی یہ سوچنے کی بات ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بعض بچے آج کل بھی ایسے پیدا ہوئے ہیں کہ جسم ان کے ملے ہوئے ہیں اور ان کو الگ کیا گیا. تو مولا امیر المومنین سے سوال ہوا کہ دو بچے پیدا ہوئے ہیں کہ جن کا ایک جسم ہے دو سر, اب ان کی میراث کا حکم کیا ہوگا؟ دیکھیں آج کل بھی مسئلہ نکل سکتا ہے, ان کی میراث کا کیا حکم ہوگا؟ ایک آدمی کی میراث ملے گی, ایک فرد کی میراث ملے گی, دو کی ملے گی؟ تو مولا امیر المومنین نے فرمایا کہ ان کو سلا دو, اور سونے کے بعد ایک جو سر ہے اس کو آہستہ سے اٹھاؤ, اگر ایک اٹھے دوسرا سوتا رہے تو دو میراث ملیں گی, اور اگر دونوں بیک وقت اٹھتے ہوں تو ایک میراث ملے گی. سلوا پڑھنے پر محمد کیونکہ دونوں کا سر ملا ہوا, نہیں معلوم کہ ان میں دو ہیں یہ کیا. یہ جو موضوعات تھے مولا امیر المومنین کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا تھا, اور اسی لیے اشرف الانبیاء نے فرمایا اقضاءکم علی ابن ابی طالب, کہ سب سے بہتر قضاوت کرنے والے یہ ہیں پوری امت میں. اور جب تک مولا امیر المومنین نے کسی کا انتخاب بھی عقلی اعتبار سے بھی اور قول پیغمبر کے اعتبار سے بھی بالکل صحیح نہیں ہوگا کسی کو کسی ایسے مقام پر فائز کیا جائے کہ جس کو علم ہی نہیں. اسی طرح سے ایک واقعہ کہ اگر آپ مسجد کوفہ جائیں تو وہاں پر ایک جگہ ہے بیت التشت, یعنی وہ کمرہ تشت والا کمرہ, اور اس خاتون کے جو چار بھائی تھے ایک قول کے حساب سے وہ لوگ بھی کربلا میں آئے تھے, بعد میں آئے تھے اور شہید ہوئے تھے. معاملہ یہ تھا کہ ایک لڑکی کے جس کے بارے میں یقین تھا کہ اس کی شادی نہیں ہوئی لیکن وہ حاملہ تھی, اور سب اس کو گناہ کی نسبت دے رہے تھے, اور آپ تصور کر لیں کہ اس سابقہ زمانے میں آج اتنا مشکل ہے تو کتنا مشکل ہوگا. تو وہ بھائی لے کے آئے کہ یہ معاملہ ہے اور لوگ اس کو نسبت دے رہے ہیں. لڑکی منع کرتی تھی کہ میں نے کوئی گناہ نہیں کیا. مولا امیر المومنین پہلے بھی ظاہر اس کا چیک اپ ہو چکا ہوگا, تو مولا امیر المومنین نے کہا کہ پردہ کھینچا جائے اور دایا کا اہتمام کیا جائے, دائیاں آئیں اور بتائیں کہ یہ ہے بھاگ رہا یا نہیں ہے. تو سب نے گواہی دی, لڑکی تو بھاگ رہا ہے. پھر مولا امیر المومنین نے حکم دیا کہ ایک تشت میں مٹی لا کے رکھ. اب آپ نے دیکھا ہوگا جب بارش ہوتی ہے سوکھی مٹی میں تو خوشبو نکلتی ہے. امام نے کہا کہ مٹی لاؤ, اس لڑکی کو مٹی میں بٹھا دو, اور جب یہ بیٹھ جائے تو مٹی میں پانی ڈالنا شروع کرو. جیسے یہ کام کیا گیا تو لڑکی بڑی شدت سے چلائی, بڑی چیخیں لگائیں اس نے, اور ایک دم سے ایک جونک ٹائپ کا سمجھے جانور اس کے اندر سے نکلا اور تشت میں آ گیا, اور اب جو اس کے آثار تھے حاملہ ہونے کے ختم ہو گئے. اور پھر اس کے بعد جب سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ لڑکی ایک نہر پہ گئی تھی اور نہر سے اس کے جسم میں یہ جانور داخل ہو گیا تھا, اور جو اس کا خون پی رہا تھا اور یہ لگنے لگی حاملہ. مٹی میں کیوں بٹھایا؟ تو آپ نے فرمایا کہ مٹی میں اس لیے بٹھایا کہ جب اس میں پانی ڈالا گیا تو اس کی خوشبو کی وجہ سے یہ جانور باہر. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اللہ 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 ا
نعرہ حیدری. اسی طرح سے مولا امیر المومنین کی جو فضیلت ہم نے پہلے دوسرے دن ہی بیان کی کہ صدیق اکبر اگر کہا ہے اشرف الانبیاء نے کسی کو تو وہ مولا امیر المومنین. اور یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ نام مخصوص ہے مولا امیر المومنین. زمانے کی وجہ سے، حالات اور واقعات کی وجہ سے، یا جو کوئی دشمنوں نے کیا وہ سب کیا، لیکن اب وہ زمانہ نہیں رہا کہ ہر چیز پہ ہم کمپرومائز کریں. اب ہم لوگوں کی جانب سے بھی یہ ثابت ہو چکا ہے کہ یہ فقط اشرف الانبیاء نے مولا امیر کو کہا، امیر المومنین کے لیے کہا تھا، اور اب دوسرے مذاہب والے بھی اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ اشرف الانبیاء نے یہ ٹائٹل یعنی فاروق کا، فاروق اعظم کا اور صدیق اکبر کا صرف اور صرف مولا امیر المومنین کو دیا. جناب زینب سلام اللہ کے بارے میں تفصیل سے گفتگو کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں کہ ان کی جو سب سے بڑی فضیلت ہے وہ کیا ہے کہ اپنے زمانے کے امام کی موجودگی میں، یعنی امام زین العابدین علیہ السلام کی موجودگی میں جو احکام خداوند تبارک و تعالیٰ صادر ہو رہے ہیں وہ ان کی زبان متحرزت ہو رہے ہیں. یہ بیک وقت امام حاضر کی جان کی محافظ ہیں اور بیک وقت سابق امام کے مشر اور خون کی محافظ. جناب زینب سلام اللہ علیہ کی شادی ہوئی تھی جناب عبداللہ سے جو جناب جعفر طیار کے بیٹے تھے. اب یہاں پر ہم توجہ دلائیں کہ گھر جا کے آپ ضرور چیک کیجئے گا کہ جو موضوع بیان کر رہے ہیں، ورنہ بعد میں لوگ کہتے ہیں نئی نئی باتیں آ رہی ہیں. نئی نئی باتیں نہیں. ایک ہمارے اردو میں کتاب کے جو واقعہ بہت ہی کمال ہے، اختصار کے ساتھ ہے، اور جو اس کی سب سے بڑی خصوصیت ہے وہ لکھی بھی نہیں ہے، سمپل ہر جملے کا ساتھ میں حوالہ ہے، اور وہ کارنامہ ہے کہ اللہ ان کے درجات بلند سے بلند فرمائے، نجم الحسن کرراوی صاحب کا 14 ستارے. بظاہر لوگ اس کو سمجھتے ہیں بڑی معمولی کتاب ہے، لیکن بہت ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہمیں حوالہ دیکھنا ہوتا ہے کہ بالآخر یہ اردو میں یہ والی بات آئی کہاں سے ہے، ہم اس کو دیکھ کے ڈھونڈتے ہیں، بالآخر سراغ لگاتے ہیں آیا کہاں سے معاملہ. تو حضرت زینب کے چیپٹر میں یہ گفتگو نہیں ہے. یہ یوں بتا رہے ہیں کہ جب ہم آپ سے کہیں گے جا کے پڑھیں تو آپ حضرت زینب کے چیپٹر میں دیکھیں گے، وہاں تو ہے ہی نہیں. اور حضرت ام کلثوم کے چیپٹر میں یہ بات ہے، جبکہ بظاہر ایسا لگتا ہے وہاں ہونی چاہیے، کیونکہ حضرت زینب کے بچوں کی بات ان کے چیپٹر میں ہونی چاہیے. حضرت زینب سلام اللہ علیہ کے بچوں کی تعداد کیا ہے؟ عام طور پہ کہا جاتا ہے کتنی؟ 9. لیکن آپ کو تعجب ہوگا، ان کے 5 بچے ہیں، محمد، علی، اون، عباس. 4 بیٹے 1 بیٹی. بیٹی کون تھی ان کی؟ نام کیا تھا، کنیت کیا تھی؟ ام کلثوم صغرا. کربلا میں کم از کم 2 ام کلثوم تھی اور ایک احتمال ہے 3 ام کلثوم تھی. تیسری ام کلثوم مولا امیر المومنین کی ایک اور بیٹی، ایک ام کلثوم جناب سیدہ کی بیٹی ہو مولا امیر المومنین کی، ایک ام کلثوم مولا امیر المومنین کی بیٹی کسی اور وجہ سے، ایک ام کلثوم حضرت زینب کی بیٹی. حضرت زینب کی ان بیٹی کا رشتہ مروان کے ذریعے سے معاویہ نے امام حسین کے پاس بھجوایا تھا، کس کے لیے؟ یزید کا رشتہ. وجہ کیا تھی؟ کہ جب عروج پہ ظلم چل رہا تھا تو یہ بتانا کہ ہم بھی اسی خاندان کے ہیں. خاندان کے احترام کے لیے نہیں، یاد رکھیں بنو عباس بھی کہتے تھے کہ ہم بھی اہل بیت میں سے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ایک دفعہ جب کہا ظاہر ہارون نے السلام علیک یا رسول اللہ، تو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا السلام علیک یا ابی. یعنی تم اس وقت یہ بتانا چاہتے ہو کہ رسول اللہ سے تمہاری رشتہ داری ہے؟ نا، وہ میرے باپ ہیں. السلام علیک یا ابی. تو بڑا چونکا، کہا کہ یہ بتاؤ کہ کیا اگر رسول اللہ زندہ ہوتے اس وقت اور تمہاری بیٹی مانگتے تم دیتے ان کو؟ تو بالکل دیتا، میرے لیے بڑی فضیلت ہوتی، کہا میری بیٹی نہیں لے سکتے تو. یہ بیان کرنے کا ہدف یہ ہے کہ کوئی سمجھے کہ شاید معافیہ چاہ رہا تھا کہ معاملہ صحیح ہو جائے. نا، مروان کے ذریعے سے امام تک پیغام پہنچا کہ معاویہ چاہتا ہے کہ یزید کی شادی جو ہے ام کلثوم بنت
عبداللہ سے یا بنت زینب سے کی جائے؟ معذرت، حضرت جعفر حضرت عبداللہ تک پیغام آیا، حضرت عبداللہ سے کہا مروان نے کہ تمہاری بیٹی کا رشتہ معاویہ نے مانگا ہے یزید کے لیے، اور اس پر جملہ کہا کہ اس کو دیکھ کر آسمان سے بارش ہوتی ہے، بڑے فضائل بڑے بدماش. حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ میری بیٹیوں کی شادی کا، میرے بچوں کی شادی کا اور سب اختیار جو ہے میرے مولا امام حسین کو، ان سے جا کے بات کر. اب یہاں سے حالات بھی پتہ چل رہے ہیں کہ حالات بڑے خطرناک. امام حسین کے پاس یہ مروان ملعون آیا اور کہا، وہی پیغام دیا اور ساتھ میں کچھ اور باتیں بھی کی جو جناب عبداللہ سے کی تھی. ان میں سے ایک یہ تھا کہ ہم دونوں خاندانوں کے اختلاف ختم ہو جائیں، اور یہ کہ جتنا قرضہ ہے تمہارا وہ قرضہ بھی ادا کر دیں گے عبداللہ کا، اور جتنا مہر مانگو گے اتنا مہر دیں گے. یہی والی پیشکش کی تھی جناب عبداللہ کو. اور جب امام حسین کے پاس آیا تو وہاں پر بھی یہی بات کی. امام حسین نے کہا کہ کل آنا، ہم سب بنی ہاشم کی جگہ بیٹھیں گے، وہاں پر آ کر یہ بات کرنا. وہاں آ کے اس نے بات کی تو آپ نے فرمایا کہ جو پہلی بات ہے کہ دو خاندانوں کا اختلاف ختم ہو جائے گا، تو یہ دو خاندانوں کا اختلاف جو ہے وہ اللہ کے معاملے میں ہے. ہم کہتے ہیں صدق اللہ، تم کہتے ہو بل کذب اللہ. ہم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سچ کہا، حق کہا، تم کہتے ہو کہ جھوٹ کہا. یہ اللہ کے معاملے میں اختلاف ہے، یہ ان چیزوں سے ختم نہیں ہوتا. ہم مہر فاطمی رکھتے ہیں، ہم نے ہم میں سے کون ہے کہ اس سے آگے جاتا ہے. اور پھر جو تم نے کہا کہ قرضے ادا ہو جائیں گے باپ کے، تو یہ بتاؤ کہ ہم میں سے کس نے کبھی کوئی لڑکی قرضے معاف کرانے کے لیے دی ہے؟ جو پہلے کسی نے دی ہو تو یہ دوسری ہوگی. اور اسی محفل میں امام نے ایک بہت ہی ان کے جو قریبی فرد تھے اور حضرت جعفر طیار کے فرزند محمد کے بیٹے تھے، قاسم ابن محمد ابن جعفر طیار، یعنی حضرت زینب کی ان صاحبزادی کے چچا کے بیٹے تھے. کربلا میں ایک قاسم تھے امام حسن کے فرزند، ایک قاسم تھے حضرت زینب کے شوہر کے بھائی محمد کے بیٹے قاسم ابن محمد. ہم جن کا ذکر کرتے ہیں وہ قاسم ابن حسن ہیں. قاسم ابن حسن کا ذکر کرتے ہیں کہ یہ نہ کہے جی ان کا کیوں نہیں ہوتا، نہ ان کے خاص جملے کی وجہ سے کہ اہل من الاصل، اور ان کی کمسنی اور ان کی قربانی اور ان کی معرفت کی وجہ سے، ورنہ تو کربلا کے ہر شہید جو ہے وہ منتقل ہوتے ہیں. تو امام حسین علیہ السلام نے اسی وقت جو ہے وہ مشورہ دیا کہ میرے خیال میں ام کلثوم کا عقد ہونا چاہیے قاسم ابن محمد ابن جعفر طیار سے اسی وقت، اور جتنا مہر ہے قاسم ابن محمد کا وہ میرے ذمہ ہو. بالکل ویسے جیسے کہ حضرت ابو طالب کے ذمہ تھا رسول اللہ کا مہر، کہ جب عقد ہوا حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا سے صلوات پڑھیں بر محمد وآل محمد. تو جناب زینب کے دو فرزند کربلا میں شہید ہوئے، جناب محمد اور جناب اون. اب ان کی عمریں کیا تھیں؟ ان کی عمروں کے بارے میں کوئی ڈسکشن ہے نہیں، لیکن جب کہا جاتا ہے کہ جناب زینب کے بچے تو ذہن میں آتا ہے کہ شاید کم سن ہوں گے، ممکن ہے کم سن ہوں، ہم یہ بھی انکار نہیں کرتے، لیکن یہ بھی ممکن ہے کم سن نہ ہوں، کیونکہ جناب زینب واقعی کربلا میں تقریباً 55 سال کی، 54-55 کے درمیان 11 سال کی عمر میں شادی ہوئی تھی. اب احتمال یہ ہے کہ یہ بچے جوان ہوں، کیونکہ ام کلثوم کی شادی ہو چکی ہے، یہ بھی ممکن ہے ام کلثوم بڑی ہوں یہ بچے چھوٹے ہوں، ہم انکار نہیں کر رہے، لیکن احتمال یہی ہے کہ یہ بچے تھے لیکن حضرت زینب کے بچے تھے، نہ یہ کہ عمر کے حساب سے بچے تھے، اور ہو بھی سکتا ہے کہ بچے ہوں لیکن تاریخ میں اس کا کوئی ذکر نہیں. اب ایک اور موضوع آتا ہے کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی نسل چلی یا نہیں چلی. اب جب یہ ہوتا ہے کہ صرف دو بیٹے تھے تو عام طور پہ ذہن میں آتا ہے نسل نہیں چلی، لیکن آپ کو تعجب ہوگا اور انشاءاللہ ظہور سے پہلے یہ موضوع اور زیادہ پھیلے گا، اور اس موضوع کی وجہ سے ممکن ہے کہ نارتھ افریقہ میں جو ہے شیعہ تیزی سے پھیلے گی،
وہ موضوع کیا ہے کہ جناب زینب کے ان دو فرزندوں سے تو نسل نہیں چلی، عباس کے اولاد نہیں تھی، علی سے نسل چلی، کہ جو اس وقت سوڈان اور موریتانیہ اور اس علاقوں میں علی زینبی کی نسل کے بہت سارے لوگ ہیں جو دوبارہ شیعت کی جانب پلٹ رہے ہیں، اور وہ پورے کے پورے علی قبیلے ہیں علی زینبی کی نسل سے، اور وہ محض اس وجہ سے کہ اب ان کو شیعت کی معرفت ہو رہی ہے وہ پلٹ کے آ رہے ہیں. تو جناب زینب سلام اللہ علیہا کی جو ایک مظلومیت نظر آتی ہے، جہاں بیٹے شہید ہوئے وہاں پر داماد بھی شہید ہوئے، جہاں خود اسیر ہوئی وہاں پر صاحبزادی بھی اسیر ہوئی اجر و ثواب. اور پھر یزید کے دربار کا جو ایک واقعہ بیان ہوتا ہے کہ وہاں پر بھی ایک کنفیوژن ہے کہ ایک وقت آیا تھا کہ جب امام حسین کی صاحبزادی کے لیے جملہ کہا تھا، یا امیر حبلی ہذہ الجاریہ، اے امیر یہ کنیز مجھے تحفے میں دے دے. اور وہیں پر ایک واقعہ ہوا تھا کہ ایک مسخرہ تھا کہ جس نے آ کر ہنسی مذاق شروع کیا تھا، لیکن اس کو معلوم نہیں تھا کہ یہ لوگ کون ہیں، اور نہیں معلوم تھا کون ہے اس کا اندازہ لگے گا کہ جب اس نے کام کیا. اور کام یہ کیا کہ جس طرح سے ایک شخص نے حضرت سکینہ یا حضرت فاطمہ بنت حسین کے لیے کہا تھا، یا امیر حبلی ہذہ الجاریہ، یہ کنیز یہ لڑکی مجھے تحفے میں دے دے. عیناً تقریباً یہی جملہ کہنے سے پہلے ایک شخص تھا کہ جس کا نام نومان تھا شاید اور مسخرہ تھا دربار، اس نے یہ جملہ کہا کہ یا امیر یہ کنیز مجھے تحفے میں دے دے. اور جب یہ اس نے جملہ کہا تو اپنا ہاتھ بڑھانا شروع کیا، اور جب ہاتھ بڑھانا شروع کیا تو اب یہ کون سی حضرت ام کلثوم تھی؟ آیا حضرت ام کلثوم بنت مولا امیر المومنین؟ تو احتمال ہے نہیں، وہ تقریباً 54 سال کی تھی. آیا حضرت ام کلثوم مولا امیر المومنین کی دوسری صاحبزادی؟ تو ہاں ممکن ہے وہ 30-35 سال کی، 40 کی. ایک احتمال یہ ہے کہ شاید حضرت زینب ہی کی بیٹی جو ام کلثوم ہے، ان کی جانب ہاتھ بڑھانا شروع کیا، اور جب ہاتھ بڑھانا شروع کیا تو انہوں نے کہا دع یدک قطع اللہ یدک، دور رکھ اپنا ہاتھ، خدا تیرا ہاتھ کاٹ دے. جب انہوں نے عربی میں جملہ کہا تو وہ آدمی ایک دم سے گھبرا کے کہتا ہے کیا ان لوگوں کو عربی بھی آتی ہے؟ تو اس پر گرج کے حضرت زینب یا حضرت ام کلثوم جو یہ والی تھی، انہوں نے کہا کہ ہاں ہمیں عربی آتی ہے، اور اپنا تعارف کرایا کہ ہم کون سے اسیر ہیں. جب یہ تعارف کرایا تو یہ شخص معافی مانگنے لگا اور روتا ہوا نکل گیا، اور بعد میں پھر دوبارہ واپس آیا کہ مجھے نہیں معلوم تھا آپ کون لوگ ہیں، اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی، اس نے اپنا ہاتھ کاٹ لیا تھا. تو جناب زینب سلام اللہ علیہا کے مصائب اور شدید مصائب. اب ایک واقعہ بیان ہوتا ہے کہ جب جناب زینب سلام اللہ علیہا کے عقد کے لیے مولا امیر المومنین اجازت مانگی تو یہ ذہن میں رہے، اور ہمیشہ ہم توجہ دلاتے ہیں، چاہے جناب سیدہ کا مولا امیر المومنین سے عقد ہوا ہو، چاہے جناب زینب سلام اللہ علیہا کا جناب عبداللہ سے عقد ہوا ہو، مولا امیر المومنین اپنے وقت کے امام حجت خدا ان سے بڑھ کر کوئی نہیں تھا، جناب سیدہ کے عقد کے وقت جناب سیدہ کے بابا اشرف الانبیاء سے بڑھ کر کوئی نہیں تھا، لیکن اسلام پر عمل کرتے ہوئے انہوں نے کیا کیا؟ پہلا کام یہ کیا، جبکہ اللہ کا ارادہ تھا جناب سیدہ کے عقد کے بارے میں، لیکن پھر بھی جناب سیدہ سے اجازت نہ ہوئی. جناب زینب کے عقد کے بارے میں بعض مورخین نے کہا ہے کہ اس کے بارے میں کوئی اس قصے کے بارے میں کوئی اتنی مستحکم دلیل نہیں ہے، لیکن اصل موضوع یہ ہے کہ یاد رکھیں کہ جو ماں باپ بیٹھے ہیں وہ بچوں کے مالک نہیں ہیں، مالک اللہ سبحانہ و تعالی. یہ جو ہمارے سابقہ زمانے میں لڑکیوں کی زبردستی شادیاں ہوئی ہیں، کارڈ چھپا دیے، جوڑے پہنا دیے، مہمان آ گئے، اب آخر میں اجازت لی جا رہی ہے، قبول ہے، تو اس بیچاری لڑکی کو کیا کہنا ہے؟ قبول ہی کہنا ہے، پتا ہے باپ نے لاکھوں لگا دیے، کارڈ چھپ گئے، برات واپس جائے گی. یہ سب ظلم ہوا ہے لڑکیوں پہ، نہ فقط لڑکیوں میں ظلم ہوا ہے، لڑکوں پہ بھی ظلم ہوا ہے. بس یاد رکھیں، اب اگر بچوں پہ آپ کچھ نہیں کر پا رہے ہیں اس یورپ یا امریکہ اور جدید زمانے کی وجہ سے، تو اس کا آپ کا تو کمال ہی کچھ نہیں ہوا، لیکن ماں باپ کا کمال یہ ہونا چاہیے کہ بچوں کو کانفیڈنس دیں، ان سے کونسلنگ کریں، زبردستی مسلط نہ کریں، زبردستی مسلط نہ کریں.
ہاں بری بری چیز سے روکے کاؤنسلنگ اور محبت کے ذریعے سے. تو جناب زینب سلام اللہ علیہ سے جب سوال ہوا تو انہوں نے کہا ایک شرط پہ کہ جب پہلے سے اجازت ہوگی کہ جب بھی میرا بھائی یا یہ کہ میرے بھائی یعنی امام حسین بھی کہیں شہر سے دور جائیں گے تو مجھے اجازت ہوگی کہ میں ان کے ساتھ جاؤں گا. اجازت بعد میں نہیں لوں گی, یہ پہلے سے اجازت ہوگی. آیا خواتین یہ شرط لگا سکتی ہیں؟ بالکل لگا سکتی ہیں. مثال کے طور پر ایک لڑکی سے آپ یہ شادی کرتے ہیں, پاکستانی ہے, وہ کہتی ہے کہ میں شادی کروں گی اس شرط پہ کہ ناروے سے باہر یہ مجھے نہیں لے جائے گا. آپ کو کرنی ہے تو شرط مانے, نہیں کرنی نہ مانے. تو آپ کو اس لڑکی کو زبردستی پاکستان کے پنڈ میں لے جا کے رکھنا حرام ہے. کیوں کی تھی شادی؟ اب اگر وہ کہتے ہاں چلو میں چلی جاؤں گی تو کوئی بات نہیں, آپ اس کے یہاں سے نہیں لے جا سکتے. آپ کہیں جی میں تو بچپن میں رہا ہوں اس گاؤں میں نا, آپ رہا ہوں, میرے ماں باپ آئے, آپ کے ماں باپ آئے, اس لڑکی سے آپ نے کیوں شادی کی تھی؟ اسلام اجازت دیتا ہے کہ اس سے آپ نے اس نے شرط لگائی تھی, آپ نے قبول کی تھی. تو جناب زینب کے بارے میں یہ ہے کہ انہوں نے شرط لگائی تھی کہ اپنے بھائیوں کے ساتھ جاؤں گی تاکہ مجھے اجازت نہ لینا پڑے, جب میں چاہوں گی جاؤں گی. اب ایک روایت میں جناب سیدہ فرماتی ہیں اشرف الانبیاء سے جناب زینب کے بارے میں, جناب زینب کے بارے میں فرماتی ہے اپنے بابا سے کہ اس بچی کا حال عجیب ہے, جب بھائی نگاہ سے اوجل ہو جاتے ہیں تو یہ بیتاب ہو جاتے ہیں. جب بھائی نگاہ سے اوجل ہو جاتے ہیں تو بیتاب ہو جاتی ہے. ابھی یاد رکھیں کہ یہ بیتابی اتنی سادی نہیں تھی, اتنی شدید تھی کہ جناب زینب نے بھی اشرف الانبیاء سے ذکر کیا. اب اس وقت کیا حال ہوا ہوگا اشرف الانبیاء کا, یہ تو خدا ہی بہتر جانتا ہے. کیونکہ جب جناب زینب پیدا ہوئی اس وقت بھی اشرف الانبیاء نے گریہ فرمایا, جب امام حسین پیدا ہوئے تو اس وقت بھی گریہ فرمایا. امام حسین بھی اس قربانی کے لیے تیار کیے گئے تو جناب زینب اور جناب ام کلثوم کو بھی اسیر ہونے کے لیے اور ہاتھوں میں رسیاں باندھ بندوانے کے لیے ہمیشہ تیار کیا گیا اجرکم اللہ. حتیٰ جب مولا امیر المومنین کے ضربت لگی ہوئی تھی اور کوفے میں تھیں جناب زینب اور مولا امیر المومنین کوفے میں تھے, تو آخر وقت میں جناب زینب نے سوال کیا کہ بابا میرا سوال ہے حدیث ام ایمن کے بارے میں. اب حدیث ام ایمن کے بارے میں مولا امیر المومنین فرماتے ہیں جو کچھ کہا ہے ام ایمن نے وہ حق کہا ہے, اور میں تمہیں دیکھ رہا ہوں کہ اس شہر میں تمہیں اسیر بنا کے لایا جائے. حدیث ام ایمن کیا تھی؟ کہ زینب اور ام کلثوم کو اسیر بنایا جائے گا. جناب زینب سننا چاہتی تھی مولا امیر المومنین سے کہ آخر وقت میں کہ میرے ساتھ کیا ہونا ہے اس کوفے میں. اجرکم اللہ. جناب زینب تیار تھی اس قربانی کے لیے. جناب زینب کی محبت کا عارض یہ ہے کہ روایتوں میں نقل ہوا تھا کہ کام بھی کر رہی ہوتی تھیں تو نگاہیں امام حسین اور امام حسن کی جانب ہوتی تھیں. اب یہ یاد رکھیں کہ جب شادی سے پہلے کی محبت بہن بھائیوں کی الگ ہوتی ہے, لیکن جب اپنی خود کی شادیاں ہو جائیں اور بچے ہو جائیں تو وہ بیتابی بہن بھائیوں کی نہیں رہتی, ختم نہیں ہوتی, وہ نہیں رہتی جو نوجوانی کی ہوتی ہے. لیکن جناب زینب اور جناب ام کلثوم کی جو محبت تھی وہ ساتھ سادے بہن بھائیوں کی نہیں تھی, وہ محبت حجت خدا اور حجت خدا کی بہنوں کی تھی. وہ محبت امام سے تھی امام کی بہنوں کی. وہ محبت معصوم سے تھی معصوم کی بہنوں کی. وہ محبت دو معصوماؤں کے بچوں کی تھی اپنے زمانے کے امام سے, اپنے زمانے کی حجت سے, اپنے زمانے کے معصوم سے. اس محبت کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا جب تک کہ وہ خود معصوم نہ ہو. اس محبت کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا جب تک کہ وہ جناب سیدہ کے جسم اثر سے متولد نہ ہوا ہو. اس محبت کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا جب تک کہ اس نے جناب سیدہ کا شیر مبارک نہ پیا ہو. نتیجہ کیا کہ کوئی نہیں سمجھ سکتا جناب زینب اور جناب ام کلثوم کی اس محبت کو کہ جو امام حسن اور امام حسین سے تھی, کہ کام میں بھی مصروف ہوتی تھی تو نگاہیں امام حسین کی جانب ہوتی تھیں. ہاں مومنوں, ایک وقت آیا کہ امام حسین شب عاشور ہیں اور اصحاب قربانی دینے کے لیے تیار ہیں, اور ایسے میں جناب حضرت زینب سلام اللہ علیہا اپنے بچوں کو تیار کر رہی ہیں کہ رسول کے نواسے پہ سے
علی کے فرزند پہ سے فاطمہ کے بیٹے پہ سے میرے بھائی پہ سے قربان ہو جانا, کہیں ایسا نہ ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ حسین دنیا سے چلے جائیں اور تم لوگ زندہ رہ جاؤ. اجرکم اللہ. ان دو بیٹوں کو جناب عبداللہ وادی عتیق میں چھوڑ کے گئے تھے کیونکہ خود بیمار تھے, اور دو کو شاید اپنی کیونکہ نابینا بھی ہو چکے تھے بیمار سے ان کو روک لیا. اجرکم اللہ. اب ان دو کو, ایک کو جناب عبداللہ کی جانب سے قربان کر رہے ہیں اور ایک کو جناب زینب کی جانب سے قربان کر رہے ہیں. اب ایک وقت آیا کہ اصحاب اور انصار قربان ہو گئے, ایک وقت آیا کہ جناب زینب کے بچوں کی قربانی کا وقت ہے. امام حسین اجازت نہیں دے رہے. بعض مقاتل میں زبان حال کے طور پر بیان ہوا کہ بیٹوں کو جناب زینب نے نصیحت کی کہ اپنی نانی فاطمہ کا واسطہ دی. امام حسین تیار نہیں ہے اس قربانی کے لیے, منع فرماتے ہیں, جانتے ہیں کہ میری بہن کے جو مجھ سے اتنا عشق کرتی ہے اس پر کیا گزرے گی. ہاں مومنوں, ایک وقت آیا کہ کبھی جناب محمد گئے تو کبھی جناب اون گئے, اور روایات میں نقل ہوا کہ محمد کے بعد جناب قاسم ابن محمد یعنی جناب زینب کے داماد گئے. ایک ایک جاتے تھے اور رجس کو پڑھتے تھے, ایک ایک جاتے تھے رسول کا اور علی کا اور فاطمہ کا اور حسن حسین کا ذکر کرتے تھے, فضائل پڑھتے تھے, اپنا تعارف کراتے تھے اور ایک ایک کر کے مقابلہ کرتے تھے اور شدید مقاتلہ کیا ان تینوں نے. لیکن ہر دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ آخر میں نروہ آدھا میں گھر جاتے تھے. ہر جانب سے کبھی تلوار کا وار ہوتا تھا, کبھی نیزے کا وار ہوتا تھا. اسی طرح سے وار ہوتے چلے گئے, کبھی جناب اون دنیا سے رخصت ہوئے, رن میں کے ندا گونجی, السلام علیکا یا ابا, السلام علیکا یا ابا عبداللہ. جناب زینب جب کوئی شہید ہوتا تھا تو بھائی کے ساتھ جاتی تھی اور اپنے بھتیجوں کے, بہنوں کے اور بھائیوں کے جنازوں کو اٹھوانے میں حسین کی مدد کرتی تھی. لیکن اب جو اون و محمد شہید ہوئے تو جناب زینب حسین کی مدد کے لیے نہ گئیں, کہ جن کے بارے میں بعض علماء اہتمام دیتے ہیں کہ جناب زینب کو یہ گوارا نہ تھا کہ جب جوان کے برچھی لگی ہو اور جسم سے خون بہ رہا ہو اور جنازہ حسین کے ہاتھ میں ہو تو کہیں ایسا نہ ہو کہ حسین کی نگاہ جناب زینب کے چہرے پہ گر جائے, پڑ جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ جناب زینب کی آنکھوں میں آنکھیں آ جائیں. جناب زینب کو گوارا نہ تھا کہ کہیں ایسا ہو کہ امام وقت کی نگاہیں جھک جائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ امام وقت کو شرمندگی سی ہو. جناب زینب سجدے کے عالم میں تھی, کون سا سجدہ کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ میرے فرزند قربان ہو گئے, فرزند رسول پہ سے, فرزند علی پہ سے, فرزند فاطمہ پہ سے, اور حسین جنازے اٹھا کے لائے. لیکن یہ ضربش زینب کی ہمیشہ رہی. ہاں مومنوں, جب جناب علی اکبر کے ضربت لگی تھی, جب جناب علی اکبر کے برچھی لگی تھی, جب جناب علی اکبر کے جسم مبارک سے خون نکل رہا تھا, تو سب سے پہلے دوڑ کے جناب زینب گئی. مقاتل میں بیان ہوا کہ روئے جا رہی تھی, گریے کی آوازیں بلند تھی, یا حیا وابنو حیا, اے میرے بھیا, اے میرے بھیا کے بیٹے, اے میرے بھیا کے لال. اپنے آپ کو جناب علی اکبر کے جسم اثر پہ گرا دیا. امام حسین نے سب سے پہلے جناب زینب کو اٹھا کے اپنے سینے سے لگایا اور پھر کہا کہ اس کو خیموں میں لے جاؤ. لیکن جب زینب کے اپنے بچے قربان ہوئے تو زینب نے اپنے بچوں کے جنازے پہ جانا گوارا نہ کیا. ارے کب تک گوارا نہ کیا؟ دل یہ کہتا ہے کہ کبھی بھی جنازے پہ جسم اثر پہ نہ گئی. سروں کے بارے میں ملتا ہے کہ جب عزاداری شام میں ہو رہی تھی تو لوگوں نے بھی دیکھ کے کہا کہ ان بچوں کی ماں کون ہے. ارے زینب کیسے اپنے بچوں کے سروں کا اپنی آغوش سے لگائے؟ وہ ثانی زہرا ہے, ثانی فاطمہ ہے. فاطمہ بن کے شام کے دربار میں بھی حسین کے سر کو آغوش میں لے کے گریہ کرتی ہے.
ہم مومنوں ایک وقت آیا کہ 11 محرم آئی، اب جناب زینب کو مقتل سے گزارا گیا، اب جب مقتل سے گزارا گیا تو ایک منظر بہنوں نے دیکھا کہ دشت کربلا میں حسین کا جسم ہے کہ جس پر سر نہیں ہے، بیویوں نے اپنے آپ کو گرا دیا، حسین کے جسم کو اپنی آغوش میں لے لیا، ارے اس وقت بھی اونا محمد کے جسم دشت کربلا میں ہیں، زینب نے ان کے اوپر اپنے آپ کو نہ گرایا، ان کے جسموں کو اپنی آغوش میں نہ لیا، دل یہ کہتا ہے کہ اونا محمد فاطمہ کی آغوش میں، حسین کا جسم زینب کی آغوش میں، بس مصائب ختم ہو گئے، زینب کی معرفت کا عالم یہ ہے کہ سب کچھ قربان کرنے کے بعد بھی 11 محرم کو جب امام حسین کے جسم پہ اپنے آپ کو گرایا، جسم کے نیچے ہاتھوں کو داخل کیا، یعنی امام کے جسم سے اس طرح سے لپٹ گئیں، اور لپٹنے کے بعد آسمان کی جانب دیکھ کے جملہ کہا الہی تقبل منا ھذا القربان، اور بعض جگہ بیان ہوا الہی تقبل منا قربان القلیل، یا اللہ تو مجھ سے یہ مختصر سی قربانی قبول فرماؤ۔